बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदादिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में एक और बड़ा हमला हुआ है, उस पर बात करनी है। पाकिस्तान और चीन मुश्तरका तौर पर एक एलामिया जारी कर चुके हैं पाकिस्तान के सदर और चीन के सदर की मुलाकात के बाद, और उसमें लगता यह है कि चीन और पाकिस्तान दोनों जो हैं, दोनों का ये मुतालबा है अफ़गानिस्तान की हुकूमत से कि वो अपनी सरज़मीन जो है पड़ोसी ममालिक के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने दे, और वहाँ पे जो मुख्तलिफ़ तंजीमें हैं, जो मिलिटेंट्स हैं, उनका खला कमा करने के लिए अपना किरदार अदा करें। इन दोनों हवाले से हम बात करेंगे, और अफ़गान महाजरीन के हवाले से भी बात होगी। अफ़गान महाजरीन के हवाले से जो वहाँ के वज़ीर हैं निगरान मौलवी अब्दुल कबीर ने ईरान से और पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि दोनों ममालिक अफ़गान महाजरीन के साथ नरमी बरतें, क्योंकि अफ़गान हुकूमत को ये शिकायत मुसलसल मौसूल हो रही हैं मीडिया के ज़रिए भी, और जो अफ़गान महाजरीन की तंजीमें हैं जो उनके लिए काम करती हैं उनकी फ़लाह व बहबूद के लिए, तो उनकी तरफ से भी ये शिकायत हैं कि ईरान में भी एक तो बदसलूकी की जाती है अफ़गान महाजरीन के साथ, और पाकिस्तान में भी उनको तंग किया जाता है। रावलपिंडी और इस्लामाबाद से बेदखल करने के हवाले से जो एक नई पॉलिसी सामने आई है हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, उस हवाले से बहुत तशवीश है अफ़गान महाजरीन को, क्योंकि ये समझा जा रहा है कि ये पहला मरहला हो सकता है, और इसके बाद फिर बाकी शहरों में भी इसी तरह की सूरत हाल जो है वो शुरू की जा सकती है। अब रावलपिंडी जो है वो पंजाब का शहर है। अब ये आप कह सकते हैं कि पंजाब से बाकायदा तौर पर इस अमल का आगाज़ किया जा रहा है। हर किस्म के अफ़गान महाजरीन, चाहे वो POR कार्ड होल्डर्स हों, चाहे वो जो है वो ACC कार्ड होल्डर्स हों, चाहे वो कानूनी तौर पर हों, चाहे गैर कानूनी तौर पर मुकीम हों, अफ़गान महाजरीन का पाकिस्तानी मईशत में भी एक किरदार है। इस हकीकत से आंखें नहीं चुराई जा सकती, क्योंकि आप देख सकते हैं कि बहुत बड़े बड़े जो कारोबारी हज़रात हैं ये अफ़गानिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, पाकिस्तान में ये कारोबार करते हैं। हर छोटा बड़ा कारोबार जो है इसमें आपको अफ़गान शहरी जो हैं ये नज़र आते हैं। कुछ लोग समझते हैं कि ये पाकिस्तानी मईशत के ऊपर बोझ हैं। बहुत सारे लोगों का ख़याल है कि अगर अफ़गानिस्तान में अमन आ चुका है, अगर अफ़गानिस्तान में इस्तेहकाम आ चुका है, अगर अफ़गानिस्तान में पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ जो हैं वो ना होने के बराबर हैं, और अफ़गानिस्तान की मौजूदा हुकूमत का ये दावा है कि हर तरह से यहाँ पे इस्तेहकाम है, और वो बार बार गैर मुल्की जो अफ़गान जो गैर मुल्कों में बैरून मुल्क जो अफ़गान शहरी हैं उनको वो तरग़ीब भी देते हैं कि वो वापस आएँ और अपने वतन की तामीर नौ में अपना किरदार अदा करें। तो ऐसे लोगों का ख़्याल यह है कि अब ये जो लाखों अफ़गान शहरी हैं जो ईरान में मुकीम हैं, जो पाकिस्तान में मुकीम हैं, उनको अब वतन वापस चले जाना चाहिए। अच्छा, बहुत सारे लोग जो हैं वो इस ख़याल के भी हामी हैं कि जो अफ़गान बच्चे पाकिस्तान के अंदर पैदा हुए हैं उनको पाकिस्तानी शहरियत मिलनी चाहिए, क्योंकि तकरीबन 40-45 साल से ये लोग जो हैं ये रह रहे हैं। तो दूसरी, तीसरी और चौथी नस्ल भी जो है इनकी पाकिस्तान के अंदर पैदा हुई है। तो बहुत सारे हवालों से आप कह सकते हैं कि ये एक बहुत पेचीदा मसला बन चुका है। आज तक किसी अफ़गान हुकूमत ने इस हवाले से कोई संजीदा इक़दामात नहीं उठाए, चाहे वो हामिद करज़ई की हुकूमत हो, अशरफ गनी की हुकूमत हो, या मौजूदा जो तालिबान हुकूमत है। जब ये पहली मरतबा भी बरसर इक़्तिदार थे तब भी इस तरह की सूरत हाल थी, और अब जब ये दूसरी मरतबा बरसर इक़्तिदार हैं तो कोई ठोस इस हवाले से इनकी संजीदगी नज़र नहीं आती कि कोई ऐसा बड़ा मंसूबा शुरू किया जाए कि जो ईरान में या पाकिस्तान में या बाकी दुनिया के ममालिक में अफ़गान महाजरीन हैं उनको वतन वापस लाया जाए, उनको अपने वतन में बसाया जाए, उनकी सलाहियतों से इस्तिफ़ादा किया जाए। अगर वो तालीम याफ़्ता लोग हैं, अगर वो अपने अपने शोबों के माहिरीन हैं, तो उनसे अपने मुल्क के अंदर काम लिया जाए। अब ज़ाहिर है कि यूरोप में जिस तरीके से अफ़गान शहरी रहते हैं, जिस तरीके से बाकी तरक्की याफ़्ता मुल्कों में रहते हैं, अगर ये सारा सरमाया भी यहाँ पे लाते हैं और अफरादी क़ुव्वत भी अफ़गानिस्तान के अंदर आ जाती है, तो ज़ाहिर है कि अफ़गानिस्तान फिर इससे आगे बढ़ेगा, तरक्की करेगा। पाकिस्तान और चीन के मामलात के हवाले से बात करते हैं। एक तो जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, जो सिक्योरिटी ख़दशात हैं दोनों मुल्कों को, और जिन मिलिटेंट ग्रुप्स से दोनों मुल्कों को जो है मसाइल हैं, वो मिलिटेंट ग्रुप्स जो हैं ये पाकिस्तान का मौक़िफ़ है
کہ ان کی قیادت جو ہے یہ افغانستان کے اندر موجود ہے۔ اب یہ جو چین اور پاکستان کے صدور کی ملاقات ہوئی ہے، 5 روزہ دورے پر ہیں صدر آصف علی زرداری، اور اس ملاقات کے بعد جو مشترکہ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے اس میں افغان حکومت پر زور دیا گیا ہے کہ افغان سرزمین کو ایسے ملیٹنٹ گروپ سے پاک کیا جائے جو پڑوسی ممالک کے اندر حملے میں شریک ہوتے ہیں۔ دہشت گردی ایک مشترکہ جو ہے وہ ایک چیلنج ہے، اور اس چیلنج سے نمٹنے کے لیے بھی اس اعلامیہ میں ذکر کیا گیا ہے، اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ افغانستان میں ایک پائیدار امن کے لیے، استحکام کے لیے دونوں ملک مشترکہ طور پر کام کریں گے۔ اب اگر تعلقات کی نوعیت دیکھی جائے تو چین اور افغانستان کے بہترین تعلقات ہیں، لیکن پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کشیدہ ہیں، گو کہ بیک ڈور رابطے جاری ہیں۔ کچھ ہی دنوں میں خیبر پختونخوا حکومت بھی اپنا ایک امن جرگہ یا وفد جو ہے یہ کابل بھیجنے کی تیاری کر رہی ہے، اور ساتھ ساتھ محمد صادق خان جو افغانستان کے لیے پاکستان کے خصوصی نمائندے ہیں وہ بھی کوششوں میں مصروف ہیں۔ لیکن جب بھی اس قسم کا اعلامیہ جاری کیا جاتا ہے، یا جیسے پچھلے دنوں 1-2 دن پہلے کور کمانڈر کانفرنس ہوئی، اس میں بھی افغان سرزمین کا ذکر ہوا، تو پھر یہ جو خیبر پختونخوا حکومت کی طرف سے جرگہ بھیجا جا رہا ہے اس کا بھی کوئی ٹھوس نتیجہ جو ہے وہ سامنے آتا ہوا یا نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ ایک تو پاکستان کا یہ موقف رہا ہے کہ افغان سرزمین جو ہے یہ اس کے خلاف استعمال ہوتی ہے، اور پاکستانی جو ملیٹنٹس ہیں وہاں پہ موجود ہیں اور وہ پلاننگ کرتے ہیں، اور وہ وہاں پہ جا کے منصوبہ بندی کرتے ہیں اور پھر پاکستان کے اندر حملے کرتے ہیں۔ اب کچھ ایک ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ جس میں پاکستان کا یہ موقف ہے کہ اب افغان شہری بھی پاکستان میں ہونے والے جو حملے ہیں ان میں وہ ملوث ہیں۔ حال ہی میں بلکہ کچھ ہی دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ خبر خاصی سرگرم ہے کہ افغانستان کے صوبہ بدغیس کے ڈپٹی گورنر غلام محمد احمدی، ان کے بیٹے ہیں بدر الدین، ان کو ایک کارروائی میں ڈیر اسماعیل خان میں مارا گیا کچھ پاکستانی ملیٹنٹ سمیت، اور اب اس کی لاش جو ہے افغانستان کی حکومت کے حوالے کر دی گئی ہے۔ افغان حکومت نے اس حوالے سے کوئی لب کشائی نہیں کی، کوئی اس کا رد عمل نہیں دیا، لیکن پاکستان ایسے واقعات کو جواز کے طور پر پیش کر سکتا ہے کہ جی پاکستان کے اندر جو کارروائی ہے اس میں کیسے افغانستان کا لنک جو ہے وہ پھر سامنے آ جاتا ہے۔ اب اگر ہم بہت سارے حوالوں سے دیکھیں تو پاکستان جب الزام لگاتا ہے، پاکستان کا جو ایک موقف ہے دیرینہ ٹی ٹی پی کے معاملے پہ یا دوسرے ملیٹنٹ جو گروپس ہیں، تو پھر وہاں سے تردید آ جاتی ہے کہ جی ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ایک افغان عہدیدار نے یہ بھی کہا تھا کہ جو پاکستان اور افغانستان کی جو سرحدی پٹی ہے جس کو وہ ڈیورن لائن کہتے ہیں، یہاں پر ان کا کنٹرول نہیں ہے۔ یہ اعتراف تھا کہ شاید ایسے گروپس یہاں پہ موجود ہیں کہ جن پر اثر نہیں ہے افغان حکومت کا، اور وہ پھر پاکستان جا کے حملے کرتے ہیں۔ بہرحال بہت سارے معاملات ایسے ہیں کہ جو بات چیت کے ذریعے حل ہونے چاہیے۔ اب اگر باہمی گفتگو ہوگی تو ظاہر ہے کہ بہت سارے معاملات جو ہیں وہ نمٹائے جا سکتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کی طرف آتے ہیں، ایک بڑا حملہ ہوا ہے۔ خیبر پختونخوا کے ضلع کرک کا علاقہ ہے بہادر خیل، یہ نمک کے حوالے سے مشہور ہے۔ یہاں پہ ایک چیک پوسٹ کے اوپر حملہ کیا گیا ہے آدھی رات کو، اور اس میں 3 پولیس اہلکار شہید ہوئے ہیں، 6 پولیس اہلکار اس میں زخمی ہوئے ہیں، 2 یا 3 کو مزید علاج کے لیے پشاور منتقل کیا گیا ہے۔ بتایا گیا ہے خیبر پختونخوا پولیس کی طرف سے کہ کوئی 2 گھنٹے تک وہاں پہ پولیس نے مقابلہ کیا ملیٹنٹس کے گروپ کا۔ یہ کتنے حملہ آوروں کا گروپ تھا یہ نہیں بتایا گیا، لیکن اگر 2 گھنٹے مقابلہ ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بڑی تعداد میں یہاں پہ ملیٹنٹس آئے تھے، اور خیبر پختونخوا پولیس کے مطابق یہ ملیٹنٹس جو ہیں یہ اس چیک پوسٹ پہ قبضہ کرنا چاہتے تھے، اور وہاں کے پولیس اہلکاروں کو یرغمال بنانا چاہتے تھے، اغوا کرنا چاہتے تھے، لیکن پولیس نے ان کا یہ منصوبہ جو ہے ناکام بنا دیا۔ ملیٹنٹس کا اس میں جانی نقصان کتنا ہوا ہے اس حوالے سے نہیں بتایا گیا، لیکن بتایا گیا ہے کہ ٹی ٹی پی اس حملے کی ذمہ دار ہے، اس حملے کی ذمہ داری ٹی ٹی پی نے قبول کی ہے۔ تو ایسے واقعات ہر دوسرے تیسرے دن خیبر پختونخوا میں ہوتے ہیں۔ یہ بھی ظاہر ہے کہ ایک بڑا واقعہ ہے جس میں پولیس کا جانی نقصان ہوا ہے، اور جو پولیس لائن ہے کرک، یہاں پہ شہید ہونے والے اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا کی گئی، جس میں آئی جی خیبر پختونخوا ذوالفقار حمید نے بھی شرکت کی۔
ایسے ہی معاملات اگر آپ نے جاننے ہیں جس پر میں روزانہ کی بنیاد پر کوشش کرتا ہوں کہ بات کروں اور وہ چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھوں کہ جو عام ریگولر میڈیا پہ آپ کو نظر نہیں آتی، تو ڈیلی میدان کا یہ یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کیجیے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔